अस्सलाम वालेकुम जी। आज हम बात करेंगे रांझों के बारे में, उनकी तारीख़ के बारे में और रांझा कबीले के बारे में कि उनका माज़ी क्या है और वो कहाँ से तशरीफ़ लाए और आजकल वो किन इलाक़ों में जो है वो आबाद हैं और उनको जट क्यों कहा जाता है। तो अरशाद रब्बानी है सूरत अल हजरात की आयत नंबर 13 में है कि हमने तुमको एक मर्द और एक औरत से पैदा किया, फिर तुमको कबीलों और ज़ातों में तकसीम कर दिया और तुम में बेहतर वो है जो ज़्यादा परहेज़गार है। इसी तरह अल्लाह ताला बेहतर जानते हैं कि तुम में परहेज़गार कौन है। तो रांझा कबीला बेसिकली पंजाब के उन मशहूर कबाइल में से एक है जिनकी पूरी दुनिया में जो है वो पहचान है, जाने जाते हैं। रांझा जो है वो बेसिकली ये एक लोक दास्तान हीर रांझा जिसे पंजाब के शेक्सपियर वारिस शाह साहब ने जो है वो लिखा है। तो उसमें हीर रांझा का किरदार जो है वो चूँकि मोहब्बत का है, इसलिए जो है वो उस पर मूवीज़ भी बन चुकी हैं, मुख्तलिफ जो है वो किताबें भी लिखी जा चुकी हैं। वारिस शाह के अलावा जो है वो और बहुत से पंजाबी जो है वो लिखारियों ने इस पर लिखा है। तो रांझों के बारे में मुख्तलिफ रवायात जो है वो बयान की जाती हैं कि ये कौन है, कहाँ से आए। मैं भी जब यूनिवर्सिटी का स्टूडेंट था, इस प्रोफेशनल लाइफ में आने से पहले, तो इस पर जो है मुख्तलिफ चीज़ें देखी पढ़ी, लेकिन किसी हतमी नतीजे पर जो है वो नहीं पहुंच सका। इसलिए दिल में एक कसक रहती थी अपने माजी के बारे में, और बिलखसूस जब हम यूनिवर्सिटी में हमें प्रोफेसर साहबा पढ़ा रही थी तो उन्होंने कहा कि अगर हिस्ट्री पढ़ने का जो है वो एक फ़ायदा ये भी है कि बहुत सारे फ़वाइद में से एक फ़ायदा ये भी है कि आप अपने माजी के बारे में जानते हैं। तो उस दिन के बाद जो है मैंने डिसाइड किया कि इसके बारे में मुकम्मल जो है वो स्टडी करूँगा, खोज लगाऊँगा, इसकी तहकीक करूँगा। तो उसी सिलसिले की कड़ी थी। फिर जॉब में आकर इतनी मसरूफियात हो गई कि उस पर जो है वो कुछ ना पढ़ा जा सका और कुछ लिखा भी ना जा सका। तो मुख्तलिफ लोगों के व्यूज़ देखे, उनकी तहकीक देखी और फिर जो है वो कुछ नई चीज़ें जो है वो देखी जो इन तमाम चीज़ों को जो है ब्लेंड करने के बाद सामने आए। तो वो मैं आज जो है वो आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ और उम्मीद है कि इसमें बहुत सारी चीज़ें जो है वो एक मुस्बत इजाफे के साथ जो है वो पेश की जाएंगी। तो सामीन और नाजरीन, इससे पहले मैं एक आर्टिकल शेयर कर चुका हूँ अपनी फ़ेसबुक पे और रांझा कम्युनिटी के प्लेटफॉर्म से, जिसमें जो है वो एक आर्टिकल लिखा गया था रांझों की तारीख़ के बारे में। वो जामे जो है वो किस्म का एक आर्टिकल है और बहुत सारे सोर्सेज जो है उसमें जो है वो बयान किए गए हैं। तो अब इसको मुख्तसरन जो है वो इसलिए रिकॉर्ड करना भी ज़रूरी था ताकि ये बहुत सारे लोग जो है वो यूट्यूब का सहारा लेते हैं देखने के लिए। आसानी के साथ जो है वो हर घर में नेट मौजूद है, यूट्यूब मौजूद है, तो बजाय चीज़ों को पढ़ने के वो सुनना आसान हो गया। इसलिए ये मैंने सोचा कि वीडियो बनाकर जो है वो शेयर कर दूं ताकि जो लोग जिन तक जो है वो तहरीरी शक्ल में मवाद नहीं पहुंच सकता है, वो इसको पढ़ के इससे इस्तिफ़ादा हासिल कर सकें और अपने माजी के बारे में जान सकें। तो बुनियादी तौर पर इसके बारे में दो क्वेश्चंस जो है वो अराइज़ हुए हैं कि रांझा कबीला कौन है और कहाँ से जो है वो इंडो पाक सब कॉन्टिनेंट और मौजूदा पाकिस्तान में जो है वो आए। तो इस पर दो तरह की रवायात हैं जो मशहूर हैं और तारीख़ में इनका जो है वो रिकॉर्ड मिलता है।
ایک محققین کا ریسرچرز کا گروہ کہتا ہے کہ رانجھے جو ہے وہ عربی النسل ہیں. جو پہلے اور زیادہ پاپولر روایت ہے وہ یہی ہے کہ بیسیکلی جو ہے وہ رانجھے جو ہے وہ عربی النسل ہیں اور قریشی خاندان سے تعلق رکھتے ہیں. یہ فیمس اس لیے بھی روایت ہوئی ہے کیونکہ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا تعلق چونکہ عربیہ سے تھا. یثرب اور مکہ جو ہے وہ ان کے آبائی شہر تھے، تو وہاں پہ انہوں نے ساری زندگی گزاری. تو ہمیں بھی جو ہے وہ آج تک یہی بتایا گیا تھا کہ ہم جو ہے وہ عربی النسل اور بنو مخزوم ایک قبیلہ ہے، قریش کا مشہور قبیلہ جو اس وقت بھی اہم تھا عرب کے اندر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ٹائم میں. اس میں حضرت اکرمہ ان کے جو ہے وہ لیڈر تھے، سربراہ تھے، اور ان کے والد تھے ابو جہل یا عمر بن ہشام. دو مشہور تھے اس زمانے میں، ابو جہل عمر. ان میں سے ایک جو ہے وہ عمر بن خطاب جو مسلمانوں کے دوسرے خلیفہ بنے، اور ایک عمر بن ہشام جو تھے یہ بہت مشہور تھے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی تھی کہ اے اللہ پاک ان دونوں عمروں میں سے کوئی کسی ایک سے اسلام کی مدد فرما. تو اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ حضرت عمر بن خطاب کو جو ہے وہ دائرہ اسلام کے اندر جو ہے وہ داخل کر دیا، اور ابو جہل اس نعمت سے جو ہے وہ نہیں حاصل کر سکے، جو ہے وہ استفادہ نہیں حاصل کر سکے. تو اس روایت کے مطابق، پہلی روایت کے مطابق جو ہے وہ عرب کے اندر مختلف سیاسی اکھاڑ بچھاڑ ہوتی رہی. جب حضرت علی کا زمانہ تھا تو مخزومیوں نے، بنو مخزوم نے جو ہے وہ حضرت علی کا ساتھ دیا جنگ صفوین میں، اور دوسری جو ہے وہ جو جنگ ہوئی، اور برسر اقتدار بنو امیہ خاندان آ گیا. تو جب برسر اقتدار آئے تو حضرت علی کا جو علوی جو تھے وہ خلافت سے دستبردار ہو گئے واقعہ کربلا کے بعد، اور اموی جو ہے اقتدار میں آ گیا. تو انہوں نے اپنے مخالفوں کو چن کر جو ہے نشانہ بنانا شروع کر لیا. لہٰذا مخزومی سردار وہاں سے مائیگریٹ کر رہے عرب سے، ان کے تشدد سے بچنے کے لیے. وہ دو یہاں پہ جو ہے وہ ہیں روایات. ایک روایت کے مطابق جو ہے وہ افغانستان میں آ گئے، غزنی کے علاقے میں، اور وہاں سے جو ہے وہ موجودہ سرگودا کے قریب جو ہے وہ آباد ہوئے آ کر سلطان محمود غزنوی کے زمانے میں. اور کیوں آپ جانتے ہیں کہ سلطان محمود غزنوی نے 17 ٹائمز جو ہے وہ انویڈ کیا تھا، حملہ کیا تھا ہندوستان کے اندر. تو اس وقت ان کی افواج میں جو ہے وہ یہ آباد ہو گئے تھے یہاں آ کر کیران میں. کیرانہ کی جو پہاڑیاں ہیں، سرگودا دریائے جہلم کے اس پار، اور چناب کے جو ہے وہ اپنا نارتھ کی طرف. اچھا، دوسری روایت یہ ہے کہ یہ محمد بن قاسم کے ساتھ سلطان ساندہ جو یہاں پہ پہلے جو ہے وہ مور سے اعلیٰ سمجھے جاتے ہیں رانجھوں کے، وہ سندھ کی طرف آئے اور وہاں پہ انہوں نے شادی کی اور وہاں پہ آباد ہو گئے. یہ دور ہے محمد بن قاسم کا. 712 میں انہوں نے حملہ کیا تھا، تو اس کے ساتھ جو ہے وہ ایز اے جرنل جو ہے وہ یہاں پہ آئے تھے. اور تیسری ایک روایت یہ بھی ہے کہ یہ بلوچستان، موجودہ بلوچستان کے علاقہ لسبیلا میں جو ہے وہ عرب کی طرف سے جو ہے وہ آئے تھے اور یہاں پہ آباد ہو گئے تھے. تو یہ 3 طرح کی جو ہے روایات ہمیں تاریخ کے اندر ملتی ہیں. ان میں حتمی جو ہے وہ کچھ بھی نہیں کہا جا سکتا ہے، کیونکہ یہ تاریخ کے اندر جو ہے وہ
کچھ کڑیاں جو ہے وہ مس ہیں، وہ ایک دوسرے کے ساتھ میچ نہیں کرتی ہیں، کچھ جو روایات بیان کی جاتی ہیں وہ بھی ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے وہ نہیں مل پا رہی ہیں۔ تو اس لیے اس کو میرے خیال میں ایز اے ہسٹورین جو بھی جینون ہسٹورین ہوگا وہ اس کو چہ مغویوں کے سوا اور گیس ورک کے علاوہ جو ہے وہ اس کے کسی نتیجے پر نہیں پہنچ سکے گا، اور یہ محض چند حقائق کی بنیاد پر یہ باتیں کی جاتی ہیں کہ ایک تو یہ کہ غزنی کی طرف سے داخل ہوئے، دوسرے دیبل کی طرف سے جو ہے وہ داخل ہوا، اور تیسرے جو ہے وہ بلوچستان کے علاقہ جو ہے لسبیلا میں جو ہے وہ امویوں کے ڈر اور خوف کی وجہ سے یہاں پہ آ کر آباد ہو گئے تھے، اور سلطان ساندہ جو ہے وہ اس کو اس علاقے میں مسلمانوں رانجھوں کا مورث اعلیٰ جو ہے وہ کہا جاتا ہے۔ تو یہ تو ایک روایت ہو گئی کہ یہ عربی النسل ہیں۔ اب آتے ہیں دوسری روایت کی طرف، اور میرا خیال ہے ویڈیو لمبی ہو رہی ہے تو اس کی گفتگو کرتے ہیں ہم اس کے حصہ دوم میں۔ تو ایک حصے کو آج یہاں پہ ختم کرتے ہیں، اور دوسرے حصے میں جو ہے وہ اس کی دوسری جو روایت ہے جس میں عربیوں کو رانجھوں کو جو ہے وہ بٹی راجپوت کہا جاتا ہے، وہ میں اس میں آپ کو جو ہے